बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अली शेर और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं सियासत, सहाफत, अदालत, वकालत, मईशत, सियाहत, इन तमाम इश्यूज पे बात करता हूं और ख़ास तौर पे वाक़यात को टच करते हुए उन पे सवालात उठाता हूं। कुछ इंपॉर्टेंट खबरें। एक खबर, पीटीआई के सेनेटर सैफुल्ला अबड़ो कहां गए? ये अब तक बहुत बड़ा सवाल है। कुछ पता नहीं किसी को कहां गए। कुछ कहा जा रहा है कि वो गिरफ्तार कर लिए गए हैं, कुछ कहा जा रहा है कि वो खुद से लापता हैं। एक इब्हाम है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज, आईनी तरमीम। बिलावल भुट्टो जरदारी और मियां नवाज शरीफ का एक बार फिर टेलीफोनिक राब्ता हुआ है। इसके साथ ही साथ शंघाई ताउन तंजीम का अहम इजलास कल और परसों होने जा रहा है। रेड जोन में क्या तैयारियां हैं, बाहर क्या तैयारियां हैं। चीनी वजीर आजम जो है वो पाकिस्तान पहुंच रहे हैं। तो इस सारी सूरत हाल के बावजूद जो वजीर इत्तलात हैं अताउल्लाह तारड़, उन्होंने और नायब वजीर आजम इसहाक डार साहब ने डी चौक का दौरा किया है और उस दौरे में कुछ खास गुफ्तगू की है। फिर हमने जो वहां पे ऑब्जर्व किया है, जो मैं खुद वहां पे मौजूद था डी चौक में और पूरे रेड जोन में, तो वहां पे कौन सी ऐसी चीज की कमी थी जिसको कहा जा सकता है कि उसमें पाकिस्तानियत की कुछ कमी रह गई। पाकिस्तानी कौम की तरफ से एक अच्छा पैगाम जाना होता है, खास तौर पे चीनी वजीर आजम या चीनी हुकूमत, उनको उस लिहाज से हमारी अंदर की जो कदूरतें हैं वो कुछ कमी रह गई, वो नहीं होनी चाहिए थी, दिल बड़े होने चाहिए थे। वो आपसे शेयर करेंगे। एक और बात इसी खबर के हवाले से कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने जो है वो आईनी तरमीम के हवाले से दुराब पटेल का हवाला दिया है। वो कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना का हवाला भी दे चुके हैं कि वो भी आईनी अदालत चाहते थे। सीओडी का हवाला देते हैं कि सीओडी में भी कहा गया था कि आईनी अदालत होगी। तो ये सारी सूरत हाल है। अब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब पता नहीं कौन कौन से और हवाले देंगे, लेकिन उसके पीछे बात एक ही है, जरूरी है मजबूरी है, जरूरी है मजबूरी है। 25 तक जरूरी है। 25 अक्टूबर तक अगर आईनी तरमीम ना आई तो फिर आएगी नहीं। 25 तक ना आई या मंसूर अली शाह साहब को चीफ जस्टिस बनाया गया तो वो जजों को हाँक नहीं सकेंगे, कंट्रोल नहीं कर सकेंगे। मतलब ये सोच है, अंदाजा कर लें इस बात से। दूसरा, आज मौलाना फजलुर रहमान सक्खर में मुफ्ती महमूद कॉन्फ्रेंस से खिताब करेंगे और यकीनी तौर पे वो सियासी गुफ्तगू करेंगे। मुफ्ती महमूद जो उनके वालिद मोहतरम थे, साबिक वज़ीर आला थे, उस वक्त के NWFP और आज के खैबर पख्तूनख्वा सूबे के भुट्टो साहब के अपोजिशन लीडर थे। तो एक बड़े कद के आदमी थे, बड़े जबरदस्त अपोजिशन में की उन्होंने, और वो कॉन्फ्रेंस है उसमें खासी इंपॉर्टेंट चीजें आएंगी। और आज के रोज में जो कमेटी है, सब कमेटी आईनी पार्लिमानी कमेटी के हवाले से, उसका भी इजलास है और 3 बजे कमेटी का जो मेन इजलास है वो भी है। तो इस तरह से ये कहा जा सकता है कि आज भी खासा एक्टिव दिन गुजरेगा। उस पर बात करेंगे। अदालतें वगैरह जो है वो वैसे बंद है क्योंकि 3 रोज की छुट्टियां दे दी गई हैं। अब बिल्कुल टू दी पॉइंट चलते हैं SCO और आईनी तरमीम पे। SCO के हवाले से SCO यानी शंघाई ताउन तंजीम का इजलास तो होना है कल से मेहमानों की आमद का सिलसिला जो है वो शुरू हो जाएगा, बल्कि आज से यानी आज 14 की शाम से, रात से मेहमान आना शुरू हो जाएंगे। और जो चीनी वजीर आजम है ली चियांग, वो भी आज पाकिस्तान के दौरे पे पहुंच रहे हैं। 17 अक्टूबर तक उनका दौरा है। ये दौरे को बड़ी अहमियत दी जा रही है, खासतौर पे इन 3-4 दिन का जो दौरा है। अगर कहा जाए कि SCO का अगर कोई मरकजी एक की पॉइंट है तो वो की पॉइंट चीनी वजीर आजम का पाकिस्तान का 11 साल बाद दौरा है। और इस दौरे में CPEC को आगे बढ़ाने समेत बहुत सी अहम जो एक तरह से कहा जाए कि मुआहदे हैं वो होने हैं। पाकिस्तान की वजारत खारजा बड़ी तमदही के साथ काम कर रही है
بہت ایکٹیویٹی جاری ہے. ریڈ زون کو جو ہے وہ دلہن کی طرح سجا دیا گیا ہے, بالکل زبردست. وہاں سی ایم جو ایک طرح سے کہا جائے کہ ویڈیوز جو ہے وہ اس پہ لگائی گئی ہیں مختلف سڑکوں کے اوپر, جن کے اوپر پاکستان اور چائنا کے تعلقات وہ چل رہے ہیں. سی پیک چل رہا ہے, 25.4 ارب ڈالر پاکستان میں چائنا کی ڈائریکٹ انویسٹمنٹ آ چکی, وہ چل رہا ہے. سی پیک کو جو ہے وہ اس کے جو پل ہیں ان کو برجز آف فیوچر پروگرس ان کا نام دیا جا رہا ہے. سی پیک کو کوریڈور آف ہوپ یعنی امید کا راستہ قرار دیا جا رہا ہے. تو یہ سب کچھ اس میں چینی وزیر اعظم کے دورے کے حوالے سے ہے. اس کے ساتھ ہی ساتھ ایس سی او کے حوالے سے یعنی شنگھائی تعاون تنظیم کے حوالے سے ریڈ زون کو خوبصورت سجایا گیا ہے, بہت زبردست. پورا ریڈ زون جو ہے وہ ایک طرف سے راستہ کھلا چھوڑا گیا ہے, 7 راستوں میں سے صرف ایک راستہ کھلا ہے مارگلا روڈ کا, اس کے علاوہ سارے راستے بند ہیں. اب چلتے ہیں بالکل آئینی ترمیم کی طرف. آئینی ترمیم کے بلکہ اسی کے سے حوالے سے جڑی ہوئی ایس سی او کے یہ اسحاق ڈار صاحب اور طاولہ تارڑ صاحب نے پی ٹی وی سے لے کے ڈی چوک تک واک کی. میڈیا موجود تھا بڑی تعداد میں. ریڈ زون کے اندر رہنے والے جو شہری تھے وہ بھی آ گئے, انہوں نے بہت خوبصورت انجوائے کیا اچھی لائٹنگ کو یہ وہ کو. وہاں پہ ان کو جو سوالات ہوئے, سوالات تو عام طور پہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ پاکستان میں میڈیا کون سا رہ گیا ہے, تو سوالات بھی تو ویسے ہی ہوتے ہیں نا جس سے حکمران ناراض نہ ہو جائیں, کہیں کسی پہ کراس نہ لگ جائے. تو اس ساری صورتحال کے مطابق سوالات کیے گئے, لیکن ایک سوال جس کا کوئی جواب نہیں تھا, اور وہ جواب تھا کہ پاکستان تحریک انصاف نے وزارت داخلہ کو ایک درخواست دی ہے کہ وہ برسر گوہر اور کچھ لوگوں کو بانی چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان سے ملاقات کی اجازت دیں. اگر وہ ملاقات کر لیتے ہیں تو ہم 15 کا احتجاج جو ہے وہ ملتوی کر دیتے ہیں. لیکن حکومت جو ہے وہ 15 کا احتجاج ملتوی کرنے کی بجائے اس کا تماشا بنانا چاہتی ہے, وہ بھی ملتوی کروانے کے حق میں نہیں ہے. اور وہ کہنے کو اپیلیں اور باتیں کر رہی ہے کہ ملتوی کر دیا جائے, لیکن وہ ملاقات پی ٹی آئی کی ملاقات کے لیے ضد ہے ورنہ احتجاج کرے گی, اور حکومت کی ضد ہے کہ نہ وہ ملاقات کرائے گی اور نہ کچھ اور. وہ جو درخواست وزارت داخلہ کو دی ہوئی ہے اس میں سے کیا نکلتا ہے ظاہری طور پہ تو اب تک حکومت کی طرف سے نہ کر دی گئی ہے کہ جو کر لو جو احتجاج کرنا ہے. طاولہ تارڑ نے کہا ہے کہ یہاں چڑی بھی پر نہیں مار سکے گی, لیکن یہ یاد رکھنا کہ یہ ویسے ہی ہے, چڑی نہیں پر مار سکے گی جس طرح سے پچھلا جو احتجاج ہوا تھا اس احتجاج پہ محسن نقوی صاحب نے بھی کہا تھا چڑی پر نہیں مار سکے گی, اور پھر 7-8 ہزار لوگ جو تھے وہ ڈی چوک پہنچ گئے تھے. کم از کم اتنا بڑا تماشا لگا ہوا تھا. دیکھتے ہیں آئینی ترمیم کے حوالے سے بھی طاولہ تارڑ صاحب سے پوچھا گیا, لیکن انہوں نے کوئی ٹھوس یا گارنٹیڈ قسم کی بات نہیں کی, اوائڈ ہی کیا اس سوال کو. اور آئینی ترمیم کے حوالے سے بلاول بھٹو زرداری اور نواز شریف کے درمیان رابطہ ہوا ہے. تازہ ترین جو صورتحال ہے اعداد و شمار کے حوالے سے ان پہ گفتگو ہوئی ہے, کیسے لوگ پورے کریں گے اس پہ گفتگو ہوئی ہے. پی ٹی آئی کے سینیٹر سیف اللہ ابڑو جو مبینہ طور پہ لاپتہ ہیں یا اٹھا لیا گیا ہے یا گرفتار ہیں یا خود سے لاپتہ ہیں جو بھی ہے, لیکن سچویشن یہ ضرور ہے کہ سیف اللہ ابڑو جو ہے ان کا پتہ نہیں چل رہا ہے. اور کتنے لوگ اس طرح لاپتہ ہیں جن کا پتہ ہی نہیں ہے کہ کتنے ہیں, یہ بھی دیکھنا ہوگا. لیکن حکومت شنگھائی تعاون تنظیم کے ساتھ ساتھ آئینی ترمیم پہ بھی زور لگا رہی ہے اور اس پہ دن رات ایک کیے ہوئے ہے تاکہ کسی طرح سے یہ آئینی ترمیم ہو جائے. دوسری طرف چودھری اعتزاز احسن انہوں نے یہ کہا ہے کہ 25 کو قاضی فائز عیسیٰ صاحب جب سپریم کورٹ سے نکلے تو وکلا کو جو ہے وہ سپریم کورٹ کے گیٹوں پہ ہونا چاہیے, ان کو استقبال کرنے کے لیے نہیں, ان کو شاباش دینے کے لیے نہیں, ان کو یہ احساس دینے کے لیے کہ جناب علی آپ ہی وہ شخصیت ہیں جنہوں نے جمہوریت, آئین, قانون کا بیڑا غرق کیا ہے. آپ ہی نے یہ سب کچھ کیا ہے کہ عدالتوں کی تضحیق ہو رہی ہے اور کوئی پوچھنے والا نہیں. ججوں کی توہین ہو رہی ہے, ججوں کو دھمکیاں دی جا رہی ہیں, لیکن آپ ان کیسز کو دبا کے بیٹھے ہیں. وہ ساری صورتحال ہے.
اسی طرح 17 کو قاضی صاحب نے آئینی ترمیم کے حوالے سے بھی جو کیس پہلے سن نہیں رہے تھے اب وہ لگا دیا ہے، دیکھتے ہیں اس میں وہ کیا کرتے ہیں، کیا ہوتا ہے۔ باقی مولانا فضل الرحمان صاحب آج مفتی محمود صاحب کانفرنس سے خطاب کریں گے، تو اس خطاب میں یقینی طور پہ وہ جو پولیٹیکل بات کریں گے وہ اہمیت کی حامل ہوگی۔ فی الوقت اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔